दरख्वास्त करूंगा इमरान खान साहब से कि वो अपने दिल की बात करें आपसे। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, या कनाबदो या कनस्ताइन। अच्छा मेरे कारकुनों, पहले तो मैं चेक कर लूंगा किधर किधर से आप सब आए हैं। लाहौर, लाहौर हमेशा इधर, उसके बाद फैसलाबाद, उसके बाद कोटद्दू। कमाल है, कोटद्दू से भी यहां लोग पहुंच गए। अच्छा, और मेमन, मेमन से ममन, खैबर की पिछली लाइन है, चुप करो। दूसरा पिछली खैबर है जी, खैबर, खैबर इसके पीछे स्वाबी आएगा, स्वाबी वो गोजरों वाला। किधर? गोजरों वाला, गुजरा वाला, गुजरा वाला, मियां वाली, मियां वाली। चले, शुक्र है मियां वाली भी पहुंच गया यहाँ, शुक्रिया। अच्छा जी, अच्छा आप किधर? ओवरसीज पर? अच्छा, हमारे पाकिस्तानी, जी जी, शाहिद भट्ट साहब, बड़ी खुश हुई आपको देख के। आबिद तनवीर साहब, बहुत शुक्रिया, थोड़ा इधर हो जाना, थोड़ा इधर हो। अच्छा जी, अच्छा आप सुने, मेरे कारकुनों सुनो, 17 मिनट है मेरे पास, 17 मिनट है, तो मैं ये चाहता हूं कि मैं अपने नौजवानों को लीडर्स बना दूं। तो क्योंकि फिर से अच्छा, मैं बाहर भी लोग हैं, बाहर भी हैं, अच्छा बाहर भी हमारे टाइगर बाहर सुन रहे हैं, तो उनके लिए भी, उन सबको मैं आज, हाँ इमरान टाइगर्स भी हैं वहां, और मैं सारों को आज सलाम भी पेश करता हूं। और जिस तरह आपने यहां पैरा दिया, अगर आप लोग यहां पैरा ना देते तो अभी तक मैं जेल में होता, आपकी वजह से है। मेरे जो मुखालिफ हैं, इस मुल्क के नामवर डाकू जराइम पेशा लोग हैं, और इनके पीछे इनके हैंडलर्स हैं, और उनको सिर्फ एक खौफ, उनकी जिंदगी का एक खौफ है कि कहीं इमरान खान इलेक्शन ना जीत के वापस आ जाए, और उसके लिए हर किस्म की साजिश चल रही है। लेकिन याद रखें, कुरान में अल्लाह कहता है कि एक प्लान इंसान बनाता है और दूसरा प्लान, और कामयाब एक प्लान होता है सिर्फ और वो अल्लाह का है। तो इसलिए अल्लाह अभी तक हमें बचा के यहां ले आया है, और माशाल्लाह आपकी जो जमात है पाकिस्तान की तारीख में, मैं फिर से कह रहा हूं, मेरी उम्र तकरीबन पाकिस्तान से 5 साल छोटी है, पाकिस्तान की तारीख में आज तक इस तरह की जमात जो चारों सूबों में पहुंच गई है, नीचे तक पहुंच गई है, किसानों में पहुंच गई है, मजदूरों में, जो घर घर पहुंच गई, और जो सबसे घरों के अंदर ख्वातीन के अंदर पहुंच गई है, नौजवानों में है, ऐसी कभी पाकिस्तान की तारीख में जमात नहीं आई। और जिसकी वजह से ये सब डरे हुए हैं, तो मैंने आप रमजान में, मेरी कोशिश है कि जो मेरे कारकुन यहां आते हैं, मैं इनकी तरबियत करूं और मैं इनको मुस्तकबिल के लीडर बनाऊं। तो आज मैं आपको लीडर की क्वालिटी बनाना चाहता हूं कि लीडर क्या होता है, उसमें क्या सलाहियत होनी चाहिए। तो सबसे दुनिया की तारीख का अजीम लीडर कौन था? हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
دنیا کی جب بھی لیڈرشپ کے اوپر کتاب لکھتے ہیں کہ کس نے سب سے زیادہ کس کے کارنامے سب سے زیادہ تھے، تو کسی انسان کسی لیڈر کے وہ کارنامے نہیں تھے، چاہے آپ مسلمان ہو یا نہ ہو، جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے. ایک کتاب لکھی گئی 100 greatest men، دنیا کے 100 عظیم انسان، اس میں نمبر 1 ہمارے نبی تھے. انگریز نے لکھی تھی، کیونکہ جو صلاحیتیں ان میں تھی کسی اور دنیا کے لیڈر میں نہیں تھی. تو اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ صلاحیتیں کیا تھی. سب سے پہلے لیڈر کے کیریکٹر ہونا چاہیے. اگر لیڈر کا کیریکٹر نہیں ہے وہ لیڈر نہیں بن سکتا. ڈنڈے مار کے وہ لوگوں کو عزت نہیں کروا سکتا اپنی. عزت آتی ہے اس کے کیریکٹر سے، اور وہ کیریکٹر 2 چیزوں کے اوپر بیس ہوتا ہے، صادق اور امین. نبوت سے پہلے میرے نبی کو سب صادق اور امین کہتے تھے، اور ہر مسئلہ جب لوگ حل کرنا چاہتے تھے تو ان کے پاس جاتے تھے، کیونکہ ان کو پتا تھا وہ سچے بھی ہیں اور امانت دار بھی ہیں. یہ 2 qualities سب کے، اگر آپ اپنی عزت کروانا چاہتے ہیں یہ 2 چیزیں اپنے اندر ڈال لیں. آسان نہیں ہے سچ بولنا، آسان نہیں ہے ظالم کے سامنے سچ بولنا، آسان نہیں ہے. سچ آپ کو طاقت دیتا ہے، کیونکہ اللہ الحق ہے، اللہ ہے. جب آپ سچ بولتے ہیں وہ آپ کے ساتھ آ کے کھڑا ہو جاتا ہے. اور سچے آدمی کہیں دنیا کے معاشرے میں چلے جائیں، کیونکہ وہ رب العالمین ہے اور ہمارے نبی رحمت للعالمین ہے، سب انسانوں کے لیے رحمت بن کے آئے تھے. تو جو ان کے راستے پہ چلے گا، اور پہلے تو وہ سچا، جب وہ سچ بولے گا جہاں بھی دنیا میں چلے جائے آپ کی عزت ہوگی. ایک بوڑھا قریش آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا کہ اے نبی، میں عمر کے اس حصے میں ہوں کہ میرا سارا قبیلہ مسلمان ہو گیا ہے، تو میں صرف اس لیے مسلمان ہو رہا ہوں کہ میرا سارا قبیلہ مسلمان ہو گیا، لیکن نبی مجھے ایک چیز بتا، ایک، کیونکہ میں اپنی عادتیں نہیں بدل سکتا، مجھے ایک چیز بتا کہ میں وہ کروں اور میں مسلمان ہو جاؤں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سچ بولو. ایک چیز مسلمان ہونے کے لیے تو سچ بولا کرو. سچ کی اتنی بڑی طاقت ہے، جھوٹے آدمی کی کوئی عزت نہیں ہے. جب کوئی انسان کہتا ہے کہ میری لندن تو چھوڑو، پاکستان بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے، اور 2 سال کے بعد اربوں روپے کی پراپرٹیز لندن میں نکل آتی ہیں، تو عزت نہیں لوگ کرتے، عزت نہیں کرتے. ہاں وہ خیر، وہ تو اور چیزیں نکلتی آ رہی ہیں، لیکن سنیں، ہم ادھر نہیں جا رہے. میں جو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پہلے تو سچ کی طاقت پہچانے. سچ ایک غیرت مند آدمی کیوں سچ بولتا ہے؟ اگر اس کا جھوٹ پکڑا جائے تو وہ ذلیل ہو جاتا ہے. تو اگر غیرت ہوگی تو ذلیل ہوگا، بے غیرت تو ذلیل ہی نہیں ہوگا. غیرت مند آدمی، سنیں، چھوڑو ان کو چھوڑو. اچھا دوسری چیز امانت دار، انصاف کرنا. یہ یاد رکھیں کہ انصاف کرنا یہ بھی آسان نہیں ہے. قرآن میں اللہ کہتا ہے، یہ ذرا آیت سن لیں، مجھے اس آیت نے بڑا متاثر کیا تھا جب میں نے یہ آیت پڑھی، کہ اپنے دشمنوں سے بھی اتنی نفرت نہ کرو کہ انصاف نہ کر سکو. یعنی اپنے دشمنوں سے بھی کسی سے اتنی نفرت نہ کرو کہ انصاف نہ کر سکو. یہ ہے زور انصاف کے اوپر. ماں باپ بھی اگر ماں باپ کے سامنے بھی ان کے خلاف بھی انصاف کرنا پڑے، انصاف کرو. ماں باپ کا کتنا رتبہ ہے ہمارے دین میں، لیکن انصاف کا کتنا اونچا رتبہ ہے اس سے. تو یہ 2 چیزیں اپنے یاد رکھیں،
کہ جب بھی آئے, مثلا آپ جب کیپٹن بنے یا آپ کوئی یونین کاؤنسل کے ناظم بنے یا آپ آگے جائیں ڈسٹرکٹ میں بنے یا ایم پی بنے یا ایم این اے بنے, یاد رکھیں آپ کے اوپر سب سے زیادہ لازم ہے کہ آپ انصاف کریں, کیونکہ اس کو لیڈر مانتے ہیں لوگ جب پتا ہے کہ وہ سفارش ہی نہیں کھلاتا, وہ انصاف کرتا ہے. جو انصاف نہیں کرتا اس کی عزت نہیں ہے. آج آپ پی ٹی آئی کو دیکھ لیں, تحریک انصاف کو, اور باقی جماعتوں کو دیکھ لیں. ایک جماعت میں سارے زرداری اور بھٹو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, دوسرے میں صرف شریف اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. تحریک انصاف میں بتائیں کون سا عمران کا رشتہ دار اوپر بیٹھا ہوا ہے. کیونکہ سنیں سنیں, ٹائم کم ہے, ٹائم کم ہے. تیسری چیز سنیں سنیں, بس بس بس, تیسری کوالٹی, دو کوالٹیز میں نے بتا دی, تیسری کوالٹی, تیسری جو کوالٹی ہے وہ کہ بزدل انسان لیڈر نہیں بن سکتا. جو لیڈر بنتا ہے اس کو اپنے خوف کے اوپر قابو پانا پڑتا ہے. یہ نہیں کہ ہمیں خوف نہیں ہے, سب کو خوف ہوتا ہے, لیکن لیڈر تب بنے گا جب وہ خوف کے اوپر قابو پا لے. کیونکہ اگر مثلا اگر فوج ہے اور وہ دیکھے کہ ان کا کمانڈر یا ان کا جو اوپر جنرل یا میجر وہ ڈر گیا ہے, تو ساری فوج اس کی عزت کرنی چھوڑ دیتی ہے. خالد بن ولید, دنیا کی تاریخ کا شاید ہی کوئی اس طرح کا جنرل آیا ہو, اگلی سب سے آگے لڑتا تھا. خالد بن ولید سب سے آگے لڑتے تھے, لیڈ کرتے تھے, پھر تھوڑے سے لوگوں سے وہ جیت جاتے تھے. کیونکہ لیڈر آگے, جب تک لیڈر کھڑا ہے اس کی ٹیم کھڑی ہے. کرکٹ کیپٹن, ساری کھیلوں کے اندر صرف ایک کیپٹن میں لیڈرشپ کی ضرورت ہے, ایک کھیل میں, وہ ہے کرکٹ. میدان میں جب مشکل وقت آتا ہے ساری ٹیم کیپٹن کی طرف دیکھتی ہے. جب ایک میچ پھنس جاتا ہے, کرائسس آتا ہے, ٹیم ہارنے لگتی ہے, تو ساری ٹیم کپتان کی طرف دیکھتی ہے. جدھر کپتان گرا ٹیم گری, جب وہ کھڑا ہو گیا ٹیم لڑتی رہتی ہے. یہ کسی میں بھی, ہر چیز میں, دنیا میں لیڈر وہ ہوتا ہے جو پریشر برداشت کرتا ہے, جو مشکل وقت پہ کھڑا ہوتا ہے, جو ڈرتا نہیں ہے, جو اپنے خوف پہ قابو پاتا ہے. تو یہ تیسری کوالٹی ہے. اور اللہ قرآن کے اندر جو ہم اب اس پہ جب عمل کرتے ہیں تو ہمارا دین ہی ہمیں طاقت دے دیتا ہے. کیونکہ اللہ جب یہ کہتا ہے کہ زندگی موت میرے ہاتھ میں, عزت ذلت میرے ہاتھ میں, اور رزق میرے ہاتھ میں, جب یہ تین چیزیں جو سب سے بڑے انسان میں خوف پیدا کرتا ہے, جب اللہ کہتا ہے میرے ہاتھ میں ہے, تو آپ کے خوف دور کر رہا ہوتا ہے. اور پھر قرآن کی آیت ہے کہ جو لوگ ایمان لے آئے ہیں اللہ ان کے خوف دور کر دیتا ہے. اور اسی لیے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست میں وہ عرب جن کی حیثیت نہیں تھی, ان کو جب ایک قوم بنایا اور انہوں نے دو سپر پاورز ان کے دیکھتے دیکھتے 10-11 سالوں میں وہ گر گئیں, تو وہ آزاد لوگ تھے, خوف سے آزاد ہو گئے, موت کے خوف سے آزاد ہو گئے. اور وہ لوگ, آزاد لوگوں نے دنیا کی امامت کی, کئی سو سال تک مسلمان دنیا کی امامت کرتے رہے, دنیا کی سپر پاور بنے رہے, لیکن بنیاد رکھی تھی مدینہ میں دنیا کے سب سے عظیم لیڈر نے, کہ انہوں نے لوگوں کو آزاد کر دیا, خوف سے آزاد کر دیا. پھر یہ پیسے کا بوتا ہے, لالچ ہے, یہ سب بوتا ہے, ان سب سے آزاد کر دیا, اور وہ انسانوں کو عظیم انسان بنا دیا. جو زمین پہ رینگ رہے تھے ان کو پر دے دیے. اور وہ لوگ پھر دنیا کی ہر چیز میں آگے نکل گئے. سائنسدان بھی سب مسلمان تھے کئی سو سال تک, تو ہر چیز میں وہ آگے نکل گئے. تو سب سے پہلی چیز کہ یہ جو خوف ہے,
یہ آپ کو زمین پہ رکھتا ہے، یہ زنجیر ہے، خوف زنجیر کے باندھ پہ رکھتا ہے، آپ کو بڑا انسان نہیں بننے دیتا۔ کئی لوگ ہیں جو بڑا ڈرتے ہیں، مثلا جو سب سے پہلا آدمی جو سب سے اونچے پہاڑ پہ چڑھا تھا، اس کا نام تھا ایڈمنڈ ہلری۔ اس سے پہلے جس نے کوشش کی تھی پہاڑ پہ چڑھنے کی، یا وہ مر گیا تھا اور یا وہ فیل ہو گیا تھا۔ تو سوچیں کہ جب یہ پتا ہو کہ میرے سے پہلے یا مر گئے تھے، کیونکہ بڑا مشکل تھا ان دنوں میں آج سے 70 سال پہلے سب سے اونچے پہاڑ پہ چلنے کا، تو یا وہ مر گئے تھے یا وہ ہار مان کے واپس آ گئے تھے۔ تو جب ایک آدمی ایڈمنڈ ہلری نے فیصلہ کیا کہ میں چڑھوں گا، تو اس نے سب سے پہلے اپنے خوف کے اوپر قابو پایا، موت کے خوف کے اوپر قابو پایا، اور ساری دنیا یاد رکھے گی اس پہلے آدمی کو جو سب سے اونچے پہاڑ پہ چڑھ گیا، ماؤنٹ ایوریسٹ پہ۔ اسی طرح سپورٹس میں، کرکٹ میں، میں بتاؤں، میں کرکٹ کھیلتا تھا، تو جب میں کرکٹ کھیلتا تھا بڑے بڑے اللہ نے ٹیلنٹ کھلاڑیوں میں دیا ہوا تھا، لیکن وہ بیٹسمین گیند لگنے سے ڈرتے تھے، اس کی وجہ سے اوپر نہیں جا سکے، یا وہ ہارنے سے ڈرتے تھے۔ یہ بھی بہت بڑا خوف ہے، ہارنے سے، ہارنے کا خوف۔ بزنس مین ہوتا ہے وہ جو ڈرتا ہے کہ مجھے نقصان نہ ہو جائے، وہ کبھی بڑا بزنس مین نہیں بنتا۔ ہر جگہ انسان کو چیلنج آتا ہے، اور بڑا انسان وہ ہوتا ہے جو اپنے خوف پہ قابو پا جاتا ہے۔ اور پھر یہ یاد رکھیں کہ جو آپ کی زندگی ہے نا، وہ کبھی سیدھی لائن پہ نہ اوپر جاتی ہے نہ نیچے آتی ہے۔ یہ ذرا غور سے سنیں آپ، زندگی جو ہے نا وہ اونچ نیچ کا نام ہے، اچھے وقت برے وقت آتے ہیں زندگی میں۔ یہ کوئی بھی آج، مثلا میں اگر کرکٹ میں بڑا نام تھا تو بڑے بڑے مشکل وقت آئے، ہارا، یعنی بڑے بڑے میچز بھی ہارے، پھینٹے پڑے، یعنی یہ نہیں کہ میں ایک دن میں اوپر چلا گیا، بڑی سو ایک ہوتا کیا کہ آپ ایک جگہ پہنچتے ہیں، آپ کو آپ ہارتے ہیں، آپ نیچے آ جاتے ہیں۔ جب آپ نیچے آتے ہیں، اللہ پھر آپ کو امتحان میں ڈال دیتا ہے، واپس اوپر وہ آدمی آتا ہے جس کو ہار ہرا نہیں سکتی، وہ ہار سے ہار نہیں مان جاتا، وہ پھر سے کھڑا ہوتا ہے۔ اور وہ سب سے امپورٹنٹ چیز، اپنی غلطیوں کا جائزہ لیتا ہے کہ میں کیوں ہارا تھا۔ میں جب کرکٹ کھیلتا تھا، سونے سے پہلے سارا نوٹ کرتا تھا کہ میں نے یہ غلطی کی، یہ غلطی کی اور یہ غلطی کی، پھر میں جاتا تھا پریکٹس کر کے وہ اپنی غلطیوں کو دور کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ کئی ایک ہفتے میں ہو جاتی تھی، کئی 6 مہینے میں ہوتی تھی غلطیاں دور، کئی 1 سال لگ جاتا تھا، اور کئی میری ایسی غلطی جو 3-4 سال لگے مجھے دور کرنے میں۔ لیکن اوپر تب آپ جاتے ہیں جب آپ اپنی غلطیوں کا جائزہ لے کے محنت کر کے دور کر کے پھر اوپر جاتے ہیں، اور پھر آپ اوپر جاتے رہتے ہیں، پھر آپ کو نقصان ہوتا ہے، پھر آپ کوئی کرتے ہیں، پھر اور اوپر چلے، اس طرح اوپر جاتے ہیں۔ کوئی یہ، ہم جب بچپن میں، میں جب 12-13 سال کا تھا تو میں یہ سوچتا تھا کہ میں میچ کھیل دیکھنے گیا ہوں، ٹیسٹ میچ، انہوں نے کہا جی یہ کھلاڑی کم ہو گیا، میں نے ہاتھ کھڑا کیا، انہوں نے مجھے کھلا دیا اور میں اسٹار بن گیا۔ یہ صرف خواب میں ہوتا ہے، ایسے اصل زندگی میں ایسے ہوتا نہیں ہے۔ زندگی ایک محنت اور مشکل کا نام ہے، زندگی ایک جدوجہد کا نام ہے، اور جب سے اور جب تک آپ اپنے آپ کو چیلنج کرتے رہتے ہیں، آپ سیکھتے جاتے ہیں اور اوپر جاتے رہتے ہیں۔ اور آخر میں جو لیڈر ہوتا ہے وہ اپنے آپ سے باہر نکلاتا ہے، وہ اپنی میں کو قابو کرتا ہے، وہ اپنی میں کا غلام نہیں بنتا، وہ اپنے میں اور میں کا بت توڑتا ہے۔ کوئی بھی بڑا لیڈر ہوتا ہے، وہ اپنی ذات کے اندر جو اپنی سوچتا ہے، وہ کبھی بڑا لیڈر نہیں بن سکتا۔ لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اتنی مشکلوں کے بعد، سارا عرب ان کے نیچے آ گیا، سارے عرب کا مالک بن گئے مشکلوں کے بعد، تو عرفات میں جب آخری خطبہ دیتے ہیں اور جب اپنا خطبہ ختم کرتے ہیں اور کہتے ہیں لوگوں سے کہ بتاؤ کہ میں نے دیانتداری سے اللہ کو آپ کا پیغام دیا، کیونکہ آج میں نے آپ کا اللہ کا پیغام مکمل کر دیا،
तो सारे लाख लोगों की आवाज आई कि हां नबी, आपने दयानतदारी से अल्लाह को अल्लाह का पैगाम दिया हमें। रोना शुरू कर देते हैं लोग, क्योंकि उनको एकदम ये सोच आती है कि ये अगर पैगाम पूरा कर दिया तो अब तो इन्होंने हमारे में रहना नहीं है, ये तो पैगाम देने के लिए आए थे, ये जात के लिए नहीं आए थे, ये अपने महल बनाने के लिए, जायदादें बनाने के नहीं आए थे, ये तो एक अल्लाह का पैगाम लेके आए थे। इसीलिए आज तक और जब तक दुनिया रहेगी हम उनके लिए अपनी जानें कुर्बान देने के लिए तैयार हैं, क्योंकि वो हमारे लिए आए थे, अपने लिए नहीं आए थे। और कायद आजम हमारे जो इस मुल्क का लीडर लंग कैंसर से मर रहे थे, किसी को पता नहीं चलने दिया कि कहीं पाकिस्तान को रोक ना दे बनने से, अपनी जात के लिए नहीं आए थे, उनको तो पता था कि उन्होंने जिंदा नहीं रहना, लेकिन हमारे लिए उन्होंने पाकिस्तान के लिए आखिरी दम तक जद्दोजहद की, जिसके लिए जब तक हमारा मुल्क रहेगा हम कायदे आजम को सलाम भी करेंगे, उनके लिए दुआएं भी देंगे। अच्छा जी, दुआ करते हैं, रोजा तकरीबन खुल गया, अजान होने से पहले चार मेरी अल्लाह से दुआ है, चार मेरे साथ हाथ उठाएं, दुआ करें। अल्लाह पाकिस्तान को मदीना के रियासत के असूलों के ऊपर एक अजीम कौम बना। अल्लाह पाकिस्तान वो मुल्क बने जो कोई इंसान भूखा ना सोए। अल्लाह पाकिस्तान में अदल और इंसाफ पैदा कर और इंसानों को कानून के सामने एक बराबर कर दे। और आखिर में खास तौर पे या ममान इधर से कबायली इलाके से बहुत लोग जाते हैं बाहर नौकरियां ढूंढने के लिए, तो मैं आपके लिए भी, क्योंकि माएं बहनें बच्चे सब याद करते हैं जब कमाने वाला बाहर चला जाए, तो मेरी आखिरी दुआ ये है कि अल्लाह पाकिस्तान को वो मुल्क बना जो बाहर से लोग पाकिस्तान में नौकरियां ढूंढने आए। आमीन।